جی کاروبار مسعود دہلوی کی زیر قیادت جامع مسجد تاجدار مدینہ جنہیں پارک گلی نمبر 7 میں محفل میلاد کے موقع پر نعت خوانی اور علماء کرام حضور نبی مکرم کی شان میں بیان کر رہے ہیں. شوق و سلطان باغ ایم ٹی وی نیوز فیصل آباد. خدائے برتن نے سب تو اونچا میرے نبی کا مقام رکھا.
انتقال کے 10 شدی ہوئے تھے، پھر ذکر کرنا بھی اور